वेलकम बैक टू उर्दू ज़ोन 24। जी तो रीडर्स, उम्मीद है आप जहाँ कहीं होंगे खैर खैरियत से होंगे। अगर आपने इस नावल की पिछली किस्त पढ़ी है तो बताइए, क्या रोहिन सच में डूबकर मर गई होगी या फिर फरगाम सुल्तान ने उसको बचा लिया होगा? ये सस्पेंस बहुत जल्द खुल जाएगा। और ये जो दो नए कैरेक्टर्स हैं, क्या ये न्यू हैं या ये भी कोई पुराने हैं? और 3 साल के दौरान क्या हुआ, ये सब आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चलता जाएगा। कीवान करदाल आखिर नाज़ली के साथ इतना बेरहम और जालिम क्यों हो गया है, वो बदल क्यों गया है। नावल में और भी बहुत से सीन हैं, इसलिए ये नावल जैसे जैसे अपने अख्ताम की जानिब बढ़ रहा है उसी तरह इसमें सस्पेंस भी आ रहा है और इसके आखिरी साथ में इसका तमाम सस्पेंस ख़त्म हो जाएगा। सो आप सब आज की इस किस्त को एंजॉय करें। और नावल शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, इससे मेरी हौसला अफजाई होती है। और कमेंट्स में ज़रूर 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 बताएं आपको ये नावल कैसा लग रहा है। चलें जी, बढ़ते हैं अपने नावल की आज की किस्त की जानिब। रात के ठीक 2 बजे जब फरगाम सुल्तान ने हर सू खामोशी महसूस की तो वो उठा और अपनी चटाई के नीचे से एक छोटा सा चाकू निकाल कर खामोशी से वापस उसी जगह पर जाकर बैठा और लबों में पुरस्कार मुस्कुराहट सजाकर सामने लगे सिक्योरिटी कैमरे की जानिब देखने लगा, जो बिल्कुल उसी जानिब था जहाँ पर वो बैठा हुआ था। गुड बाय माई स्वीट एनिमी, कैमरे की जानिब देखते हुए वो लबों को जुम्बिश देते हुए हल्की आवाज़ में कहकर अपनी कलाई पर चाकू को बेदर्दी से फेर गया। तो देखते ही देखते स्याह फर्श उसके खून से रंगने लगा, उसके नीले कपड़े सुर्ख होने लगे। ओ नो, ये क्या कर दिया तुमने मजनू की औलाद। जब एक मुजरिम पानी पीने के लिए उठा तो हल्की जर्द रोशनी में फर्श पर खून को देखकर फटी आंखों से उसे देखते हुए अपने पास थोड़े दूर सोए साथी को उठाकर कहने लगा, क्या हुआ, तुम इतनी रात को पागलों की तरह चीख क्यों रहे हो? शाकिर नामी मुजरिम अपनी आंखों को मलते हुए उठा और नागवारी से अपने साथी को देखते हुए पूछने लगा, शाकिर, इस मजनून ने मुझे पागल बनाने पर मजबूर किया है। उसने अपने दोनों कलाइयों को काटा है। जाओ यार, जल्दी से हवलदार को आवाज़ दो, जल्दी, वरना ये पागल मर जाएगा। शाकिर की बात पर उसका दोस्त गुस्से से फरगाम सुल्तान की जानिब देखते हुए कहने लगा, जबकि फरगाम सुल्तान चेहरे पर फुर्तीले तासुरात सजाकर अचानक से उठा और उनके आगे चाकू करता गुस्से से उन्हें घूरने लगा। खबरदार, अगर तुमने किसी को बुलाया, तुम दोनों की गर्दन की सारी रगें काट कर तुम लोगों के जिंदा रहने की सारी उम्मीदें तोड़ दूंगा मैं। वो दोनों चाकू का रुख अपनी तरफ देखकर खौफ से होकर पीछे हटने लगे। प्लीज़ नीचे करो चाकू को, हम किसी को नहीं बुला रहे, शाकिर ने डरते हुए कहा। तो वह चाकू पीछे करता अपनी बोझिल आंखों को बमुश्किल खोलते हुए उन्हें घूरने लगा, जो उसकी दहशत की वजह से डर रहे थे। हाँ हाँ हाँ, सब के सब डरपोक है, कोई भी मेरी टक्कर का आज तक मेरे सामने नहीं आया। मेरे मरने के टाइम भी अफसोस हो रहा है बेवकूफ़ों के सामने मरते हुए खुद को देखकर। वो उन दोनों की हालत पर जोर से कहका लगाते हुए आखिर में अचानक से चाकू को गुस्से से दूर उछालते हुए कहने लगा। तभी उनके शोर मचाने पर 2 ऑफिसर ने अंदर आकर उसे पकड़ा, जो हज़ानी अंदाज में चीख रहा था और उसकी चीखें कैमरे में महफूज हो रही थी। नाजरीन, एक अहम खबर से आपको आगाह किया जाता है कि फरगाम सुल्तान खुदकुशी करने की कोशिश करके अपनी जान लेने की कोशिश की है। बताया जा रहा है कि उसकी हालत बहुत सीरियस है। एक निजी चैनल पर यह खबर चल रही थी। आज शायद सब खुश थे एक जालिम के चले जाने से, जबकि कुछ लोग बिल्कुल भी खुश नहीं थे, बल्कि ये खबर उनके ऊपर किसी पहाड़ की तरह गिरी है। उन लोगों में नाजली भी थी जो रूम से निकली तो ये खबर सुनकर वो, जो स्याह कपड़ों में मलबूस थी, पागलों की तरह घर के मेन दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। सोग मनाने जा रही हो ना तुम अपने भाई की हालत का? कीवान करदाल, जो टीवी लॉन्च में सोफे पर बैठा टीवी पर चल रही फरगाम सुल्तान के मुतालिक खबर सुन रहा था, जब नाज़ली को स्याह कपड़ों में घर से बाहर निकलते हुए उसने देखा तो वो कांटदार लहजे में बोला, प्लीज़ कीवान, आज नहीं, प्लीज़, मैं आज तुमसे बहस नहीं करना चाहती। आज मैं एक ऐसी तकलीफ़ में हूँ जिसका शायद तुम्हें अंदाज़ा नहीं है। प्लीज़ मुझे खामोशी से जाने दो। सुरमई आंखों में नमी देखकर कीवान कारदार के दिल को दर्द हुआ, मगर वो इसी तरह जालिम बना अपने जहरीले तीरों से उसे लहू लहान कर रहा था, जिसकी वजह से नाज़ली तड़प कर अपने दोनों हाथ जोड़ती हुई बोली, इन स्याह कपड़ों में तुम्हें मैं नहीं जाने दूंगा। वो आगे बढ़ा और गुस्से से उसे अपने और उसके रूम की जानिब ले जाते हुए सर लहजे में कहने लगा। नाज़ली उसकी मजबूत गिरफ्त में मचलती हुई उसके खींचने पर उसके पीछे चल रही थी,
جب روم میں پہنچ کر کیوان کاردال نے یہ کہہ کے اسے بیڈ پر دھکا دیا تو وہ تڑپ کر نم آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ کیوان، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ وہ بیڈ پر گری اس کی جانب دیکھتی ہوئی تڑپتی آواز میں بولی۔ کیوان کاردال نے آگے بڑھ کر اسے سختی سے کندھوں سے پکڑ کر بیڈ سے اٹھایا۔ جاؤ ڈریس چینج کر کے آؤ، تم اپنے بھائی کو ہاسپٹل میں دیکھنے سرخ کپڑوں میں جاؤ گی اور ساتھ میں میک اپ بھی کرو گی۔ اگر تم نے یہ سب نہیں کیا تو میں تمہیں جانے کی اجازت نہیں دوں گا۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نفرت انگیز لہجے میں کہتا وہ نازلی کو اپنی سنگ دلی پر رلا گیا۔ کیوان کاردال، تم اتنے سنگ دل کیسے بن گئے ہو اس انسان کے لیے جس نے تمہارے خاندان کی وجہ سے خودکشی کرنے کی کوشش کی ہے، اپنی جان لینے کی کوشش کی ہے؟ وہ آنسوں کو صاف کرتی غصے سے اس کے ہاتھوں کو اپنے کندھوں سے ایک ہی جھٹکے سے ہٹاتی ہوئی سپاٹ لہجے میں پوچھنے لگی۔ خبردار، میرے خاندان کا نام بیچ میں مت لاؤ۔ تمہارا بھائی اسی لائق ہے۔ اگر وہ پھر بھی بچ گیا نا تو میں اسے خود اپنے ہاتھوں سے مار دوں گا۔ وہ اسے خود سے دور دھکا دیتا ہوا غراتے ہوئے اسے وارننگ کرتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے تنبیہ کرنے لگا۔ نازلی سپاٹ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کی بات پر تنزیہ ہنسنے لگی۔ تم سچ میں ظالم ہو کیوان کاردال، ایک مرے ہوئے انسان کو تو بخش دو خدا را۔ وہ ہنستے ہنستے اچانک روتی ہوئی بولی۔ نہیں، ہرگز نہیں، میں تو بد دعا دیتا ہوں جس نے میری چھوٹی معصوم بہن کو مارا ہے، وہ جہنم کی آگ میں جلے اور اپنے ساتھ اپنوں کو بھی جلائے۔ کیوان کاردال نے تو انتہا کر دی، اس انسان کو بد دعا دی، اس نے جس نے بڑا بھائی بن کر ساری زندگی اس کی کیئر کی، اس کی چھوٹی بہن کو اپنی بہن کی طرح چاہا، آج اس کی ان سب چیزوں کا صلہ اس نے بد دعا کی صورت میں اسے دیا۔ وہ 3 سال سے ہارون صاحب اور اپنی نئی ماں کے ساتھ بیلجیم میں رہ رہی تھی۔ اس وقت اپنے روم میں اپنی دوستوں کے ساتھ پارٹی انجوائے کر رہی تھی کہ اس کے موبائل کے میسج ٹون کی بیپ نے اس کو چونکا دیا۔ وہ جو وسکی کا گلاس لبوں سے لگائے اپنے دوست سے باتیں کر رہی تھی، موبائل اسکرین روشن ہوتا دیکھ کر اس اسکرین کو دیکھنے لگی تو وہاں ایک ای میل آنے کا نوٹیفیکیشن دیکھ کر وہ تیزی سے صوفے سے اٹھی اور روم سے باہر نکلی۔ واٹ؟ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، وہ ایسا نہیں کر سکتا۔ بابا وہ مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتا، کبھی نہیں، میں اسے کچھ نہیں ہونے دوں گی، ہرگز نہیں، اسے میرے لیے صحیح ہونا پڑے گا۔ میں نے اتنا کچھ کیا صرف اسے پانے کے لیے، میں سب کچھ ایسے کیسے رائے گا جانے دوں؟ میں ایسے کچھ جانے نہیں دوں گی۔ وہ ویڈیو میں فرغام سلطان کو اپنی کلائی کاٹتا ہوا دیکھ کر زور سے چیختی ہوئی اپنا موبائل دور اچھال کر پورا گھر سر پر سوار کرتی ہزیانی انداز میں یہی سب بار بار جنونی انداز میں دہرانے لگی۔ ہارون صاحب اپنی بیٹی کی ہزیانی چیخیں سن کر روم سے اپنی دوسری بیوی کے ساتھ باہر نکلے اور اس کی جانب بڑھ کر اسے سنبھالتے ہوئے اٹھا کر صوفے کی جانب بڑھے۔ کیا ہوا آرزو بیٹا، تم رو کیوں رہی ہو؟ وہ اس کی گالوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے پیار سے اس سے پوچھنے لگے تو وہ اپنی نم آنکھوں کو اوپر اٹھا کر انہیں دیکھنے لگی۔ بابا، اس کی جان خطرے میں ہے، مجھے ترکی جانا ہے ابھی اور اسی وقت، وہ ان کے سینے سے لگتی ہوئی نم آواز میں کہنے لگی تو اس کی بات پر ہارون صاحب کو شوق لگا۔ بیٹا یہ ناممکن ہے، اب ہم وہاں نہیں جا سکتے ہیں، اسے میں نے تمہارے کہنے پر اس کے آگے بھیک مانگ کر اس کی زندگی کی بھیک مانگی تھی، اگر تم واپس چلی گئی تو وہ لوگ اسے جان سے مروا دیں گے۔ وہ اپنی بیٹی کو ان لوگوں کا حوالہ دیتے ہوئے کہنے لگی جن کی وجہ سے آج وہ ایک اچھی زندگی گزار رہے تھے۔ فرغام سلطان سے چھپ کر، اگر آج وہ زندہ تھے تو صرف ان لوگوں کی وجہ سے تھے۔ نہیں بابا، مجھے جانا ہے ورنہ وہ مر جائے گا، وہ ضدی لہجے میں کہنے لگی کہ تبھی اس کی بیوی نے پیچھے سے اس کی گردن پر زور سے ایک انجیکشن پیوست کیا جس کی وجہ سے وہ ہارون صاحب کے سینے سے لگ کر بے ہوش ہو گئی، جبکہ ہارون صاحب سامنے غصے میں جلتی سبز آنکھوں کو خوفزدگی سے دیکھ رہے تھے۔ ڈاکٹر زریز خان، وہ اس حالت میں پھر سے کیوں چلا گیا ہے؟ وہ ٹھیک ہو رہا تھا، اچانک سے اس نے یہ کیا، وائے؟ کیا اس کی ٹریٹمنٹ ابھی رہتی ہے یا صحیح سے کیا نہیں کیا ہے؟ مجیب چودھری نے سامنے بیٹھے ڈاکٹر زریز خان کی جانب دیکھتے ہوئے کہا جو کسی گہری سوچ میں ڈوبے ہوئے تھے۔ ان کی آواز پر چونکے۔ چودھری صاحب، آخر وجہ کیا ہے جو مسٹر اذان کو دورے پڑتے ہیں؟ وہ اچھا بھلا انسان کیوں اس حال میں پہنچ جائے؟ آخر اس کے ساتھ ایسا کیا ہوا ہے کہ وہ انسان سے جنگلی جانور بن گیا ہے؟ وہ اپنی باروب آواز میں مجیب صاحب کو اپنی جانب متوجہ کرتے ہوئے بولے۔ ڈاکٹر، یہ میرے سوال کا جواب تو نہیں ہے، مجیب صاحب نے سنجیدگی سے ان کی جانب دیکھتے ہوئے پوچھا۔ پتہ ہے یہ آپ کے سوال کا جواب نہیں ہے،
مگر آج جو ہوا ہے وہ ہمارے لیے کسی شوق سے کم نہیں ہے مجیب صاحب۔ ڈاکٹر زریز خان نے بھی سنجیدہ نظروں سے ان کی جانب دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے کہا، کیوں، ایسا کیا ہوا ہے ڈاکٹر صاحب؟ مجیب صاحب نے ترچھی نگاہوں سے انہیں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ چودھری صاحب، وہ پہلے ہمارے لیڈی ڈاکٹر کو قریب بھی آنے نہیں دیتا تھا۔ اگر آج میری بیٹی کو نہ صرف اس نے اپنے قریب آنے دیا بلکہ اس نے میری بیٹی کے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش بھی کی۔ اسی لیے اب میں نے فیصلہ کیا ہے مسٹر اذان کو اس ہاسپٹل میں ہم اب نہیں رکھ سکتے ہیں۔ آپ اس کا علاج کہیں اور جا کر کریں، کیونکہ مجھے اپنے لیڈی سٹاف اپنے ہاسپٹل کے رول سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ وہ سپاٹ لہجے میں ان کی آنکھوں میں اپنی آنکھیں گاڑتے ہوئے کہنے لگا، اوہ آئی ایم ریئلی سوری، یہ اس نے ایسا کیوں کیا مجھے بالکل پتہ نہیں ہے، مگر اب سے میں اس کے پاس 2-3 گارڈز رکھوں گا۔ اب ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ مجیب صاحب ان کی بات پر شرمندگی سے نظریں جھکا کر ان سے سوری کرتے ہوئے کہنے لگے، نہیں مسٹر چودھری، یہ اس مسئلے کا حل نہیں ہے۔ وہ یہ سب پھر کرے گا، مجھے پکا یقین ہے۔ آپ یا تو کہیں اور جا کر اس کا علاج کرائیں یا پھر میرے ہاسپٹل کے کسی میل ڈاکٹر سے اس کا علاج اس کے گھر پر کروائیں، یہ سب کے لیے بہتر ہوگا۔ ڈاکٹر زریز خان سرد لہجے میں انہیں ایک صلاح دیتے ہوئے کہنے لگے تو مجیب صاحب بھی ایک دم سے ان کی بات سن کر اٹھے اور ان سے ہاتھ ملانے لگے۔ اوکے ڈاکٹر زریز خان، میں یہی کرتا ہوں، اس کا علاج اسی کے گھر میں خاموشی سے کرواتا ہوں۔ یہ بات میں نہیں چاہتا باہر نکلے، کیونکہ اس کا بزنس عورتوں کی سیفٹی کے لیے ہے۔ اگر اس نے ایسا ویسا کچھ کیا تو وہ بدنام ہو جائے گا۔ مجیب صاحب اچھے سے سمجھ گئے تھے کہ ڈاکٹر زریز خان کیا کہنا چاہتے ہیں، اسی لیے وہ بنا کچھ کہے ان سے یہ سب کہہ کر تیزی سے ان کے روم سے باہر نکلے، جبکہ وہ اپنی کرسی پر بیٹھے انہیں باہر جاتا ہوا دیکھنے لگے۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا، تاریکی ہر سو پھیلی ہوئی تھی، سب گہری نیند میں سو رہے تھے، جبکہ وہ اس وقت سلاخوں کے پیچھے اکیلا بیٹھا ہلکی روشنی میں اپنی خالی ہتھیلیوں کو دیکھ رہا تھا۔ اسی وقت سلاخوں کے مضبوط سیاہ لوہے پر آفیسر کے زور سے اسٹک مارنے پر وہ اپنی نظریں اوپر اٹھا کر اس طرف کو دیکھنے لگا تو سلاخوں کے باہر اس ہستی کو دیکھ کر جس کی وجہ سے وہ 3 سال سے سلاخوں کے پیچھے تھا، وہ اسے 3 سال بعد پہلی بار اپنے سامنے دیکھ کر استعزیہ مسکراہٹ لبوں پر سجاتا ہوا اٹھا۔ آخر کار تم آ ہی گئی۔ وہ اس وقت دیوانہ بالکل بھی نہیں لگ رہا تھا، جو ہر وقت کھویا کھویا سا رہتا تھا۔ وہ وہی پہلے والا ظالم سلطان بے لگ رہا تھا، جس کے چہرے پر اپنے دشمنوں کے لیے دہشت ہوتی تھی، آنکھوں میں ایک بھڑکتا ہوا آگ ہر وقت دہکتی تھی۔ مقابل کے نازک جسم میں ان سرمئی کانچوں میں سلگتی آگ کو دیکھ کر بری طرح سے کپ کپی طاری ہونے لگی اور خوبصورت آنکھوں میں ڈر جمع ہونے لگا، جنہیں دیکھ کر فرغام سلطان کی آنکھوں میں اس وجود کے لیے قہر بڑھتا چلا گیا۔ سلطان بے، مجھے آنا پڑا کیونکہ تمہیں یہاں میں نے ڈالا ہے، مگر اس لیے نہیں کہ تم خودکشی کی کوشش کرو، اس لیے ڈالا ہے تاکہ تم میرے بن جاؤ۔ وہ بے قراری سے آگے بڑھ کر اس کے چہرے پر ہاتھ رکھنے ہی والی تھی کہ فرغام سلطان نے نفرت سے اس کے ہاتھ کو خود سے جھٹکا۔ آہ، تمہاری وجہ سے میں اس سیاہ سلاخوں کے پیچھے ہوں، بہت اچھا مذاق ہے۔ تم اپنی یہ غلط فہمی کو اپنے دل و دماغ سے نکال دو تو بہتر ہے، کیونکہ میں یہاں صرف تمہیں تمہارے بل سے باہر نکالنے کے لیے آیا تھا۔ اب تم نکل گئی ہو تو تمہیں یہی اسی جگہ پر سب مجرموں کے سامنے ماروں گا، کیونکہ میں اپنے دشمن کا انجام اپنے ان دشمنوں کو دکھانا چاہتا ہوں جو مجھ سے چھپ کر بیٹھے ہیں۔ سب کو میں اچھے سے جانتا ہوں اور کہاں چھپے ہوئے ہیں یہ بھی میں اچھے سے جانتا ہوں۔ کیوان کردار، باہر نکلو، کب تک اپنی اصلیت اپنی کزن سے چھپاتے رہو گے کہ تم اس کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے بے کے ساتھ ہو؟ میری بہن کو تکلیف بھی تم میرے حکم سے دے رہے تھے۔ وہ طنزیہ انداز میں مسکرا کر اس کی بے بس چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے سرد لہجے میں کہتا، کیوان کردار کو آواز دینے لگا، جو مسکراتی نازلی کو اس کی نازک کمر سے پکڑے اچانک سے اس ہستی کے پیچھے آ کھڑا ہوا۔ واٹ سلطان بے، تم یہ کیا کہہ رہے ہو؟ کیوان بھائی تمہارے ساتھ؟ آرزو کو تو شدید جھٹکا لگا کیوان کا نام سن کر، تبھی اپنے پیچھے کسی کی موجودگی کا جب اسے احساس ہوا تو وہ جھٹکے سے پیچھے مڑی تو اپنے سامنے کیوان کاردال اور نازلی کو مسکراتا ہوا دیکھ کر وہ شوق میں چلی گئی۔ ہاں، میں کل بھی سلطان بے کے ساتھ تھا اور آج بھی ہوں۔ تم جیسی قاتل کا ساتھ دینا میری مجبوری تھی۔ میں 3 سال سے صرف سلطان بے کے حکم پر چل رہا تھا، تمہیں سلطان بے کی اس خفیہ کال کوٹری تک لانے کے لیے۔ کیوان کاردال نے سامنے کھڑی اپنی ماموزاد بہن کو شدید نفرت سے گھورتے ہوئے سرد لہجے میں کہا،
तो आरजू फटी आंखों से उसे देखने लगी। दरवाज़ा खोलो। फरगाम सुल्तान उन दोनों शख्स को इशारा करने लगा जो पुलिस फोर्सेस के यूनिफॉर्म में मलबूस बाहर खड़े थे, जो उसी के खास बंदे थे। ये सुल्तान बे की खुफिया काल कोठरी है। आरजू यहाँ हारून साहब से छुप कर आई थी, सिर्फ अपने सुल्तान को देखने के लिए, मगर वो यहाँ आकर बुरी तरह से सुल्तान के जाल में फंसेगी, उसे ये अंदाज़ा नहीं था। हाँ, ये मेरी खुफिया काल कोठरी है। तुम्हें क्या लगा सुल्तान बे को तुमने बंद किया है? तो तुम सबसे बड़ी बेवकूफ़ हो। इन 3 सालों से बेवकूफ़ बन रही थी, मेरे हाथों की कठपुतली बनकर नाच रही थी, और तुम्हें कुछ समझ में भी नहीं आया कि मैं नहीं, तुम मेरे इशारों पर नाच रही हो। सर्द लहजे में कहता वो आरजू को खौफजदा कर गया। फटी आंखों से सिर्फ उसे ही वो देख रही थी जो सामने खड़ा शायद उसे देखना भी कोई गुनाह समझ रहा था। वो वो न्यूज़ चैनल पर, उस पर सुल्तान बे तुम्हारी खुदकुशी की खबर, क्या वो भी झूठ था? वो उसकी जानिब देखती हुई उन सब चीज़ों के बारे में पूछने लगी जिसकी वजह से वो शायद धोखा खा चुकी थी। हाँ, सब कुछ फ़रेब था। तुम्हें जाल में फंसाने के लिए मैंने और मिस्टर माफिया ने ये जाल बिछाया था। तुम 3 साल से हमारे साथ रह रही थी। तुम्हें ज़रा सा भी शक नहीं होने दिया हमने कि हम तुम्हें अपने सोने के पिंजरे में कैद करने के लिए ये सब कर रहे हैं। नफ़रत का ड्रामा सिर्फ तुम्हें धोखा देने के लिए मिस्टर माफिया और मेरे प्लान का हिस्सा था, वरना हम आज भी पहले की तरह एक दूसरे को चाहते हैं। इस ताज़िया नज़रों से उसे देखते हुए अज़ली सर्द मोहर लहजे में वो उसको कहने लगा, हाँ सुल्तान बे, तुम अपनी बीवी की मौत का बदला मुझसे लेना चाहते हो? तो आओ और मुझे जान से मार दो, क्योंकि तुम्हारे हाथों से मरना तो मेरी खुशकिस्मती है। किसी और के हाथों मरने से ज़्यादा सुकून महबूब के हाथों से मरने में मिलता है। वो अचानक से ज़ोर से हंसते हुए कहने लगी। फरगाम सुल्तान उसकी बात पर आग बगूला होकर आगे बढ़ा, मगर फिर कुछ सोच कर ठहर कर उसे बगौर देखने लगा। शट अप। मेरी बीवी का नाम मत लेना, वो जिंदा है, मुझे यकीन है। लेकिन मैं तुम्हें सज़ा तो देकर कर रहूँगा, मगर अपने हाथों से तुम्हें कभी मौत नहीं दूंगा, बल्कि मैं तुम्हें हाथ भी नहीं लगाऊंगा, क्योंकि मैं तुम्हारी इस खुशकिस्मती को बदकिस्मती में बदलना चाहता हूँ। तुम्हारी मौत सुकून से नहीं, बेसुकूनी से होगी। इतना तड़पोगी तुम कि तुम खुद को पागल बनकर मारने के लिए दिन रात बेचैन रहोगी। खतरनाक लहजे में कहता वो अपनी सुरमई आंखों में वही तासुर लिए जो वो अपने दुश्मनों के लिए अपनी आंखों में लाता था। आरजू को तड़पा कर रख गया। नहीं सुल्तान, तुम मुझे मारो अपने हाथों से। तुम मेरे नहीं हो सकते तो मेरा तुम्हारे हाथों से मरना ही सही रहेगा। मैं ना अपने दुश्मनों को कभी मौका देता हूँ और ना कभी उनसे उनकी ख्वाहिशात पूछता हूँ। मैं एक बेरहम दरिंदा हूँ। मैं जालिमों के लिए खतरनाक मॉन्स्टर बन जाता हूँ। तुमने अपनी हविस की वजह से एक मासूम लड़की जो मेरे इस पत्थर दिल में आकर बस चुकी है, तुमने उसे अपनी हविस की वजह से हर्ट किया, उसे कई बार नुकसान पहुंचाया। कभी पूल में फेंका तो कभी आग में झोंका। यहाँ तक तुमने हमें जुदा करने के लिए हम पर जादू तक करवाया। तो मैं तुम्हें कैसे इतनी आसान मौत दे दूँ? हाँ, तुम तो बेसुकूनी से तड़प तड़प कर मरोगी, मगर मेरे हाथों से नहीं, बल्कि उसी भट्टी में जलकर तुम मरोगी जिसमें तुमने मेरी रूही को धक्का दिया था। वो 3 साल पहले हुए हादसे को सोचते हुए शदीद नफरत से कहने लगा। आरजू फटी आंखों से उसे देख रही थी, क्योंकि ये सब उसने बड़ी चालाकी और एहतियात से किया था। तो सुल्तान बे को कैसे पता चला इन सब के बारे में? तुम यही सोच रही होगी ना कि ये सब मुझे कैसे पता चला। चलो मैं तुम्हें 3 साल पहले जो हुआ था वो सब एक एक करके बताता हूँ, और ये सब मुझे कैसे पता चला ये भी तुम्हें जल्द पता चल जाएगा। वो उसकी जानिब देखते हुए कहना शुरू हो गया और 3 साल पहले जो उसने किया था नफरत से उसे बताने लगा। आरजू खौफ से कांपती उसकी बातें सुनने लगी। उसने शायद उसे हल्के में लिया था। वो भूल गई थी जिसके साथ वो ये गेम खेल रही है वो एक जालिम इंसान है। अगर उसे इस गेम के बारे में पता चला तो वो उसे जिंदा नहीं छोड़ेगा। जी तो रीडर्स, 3 साल पहले क्या हुआ था ये तो आपको अगली किस्त में पता चलेगा, इसलिए स्टे ट्यून्ड।